أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائي إلى جنبه. رواه الإمام البخاري في أدب المفرد، والطبراني في المعجم الكبير، وصححه الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں جو اہم موضوع لے کر میں حاضر ہوا ہوں وہ ہے غربت زدہ بچوں کی خبر گیری کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے جس کو طاقت دی ہے، مالی طاقت، اس کو چاہیے کہ وہ حسب طاقت اپنے آپ پر خرچ کریں، اپنے گھر والوں پر خرچ کریں، اور اپنے رشتہ دار اور عام لوگوں پر، جو ہیں عام مسلمانوں پر، جہاں جہاں وہ خرچ کر سکتا ہے، اللہ نے طاقت دی ہیں، اللہ کا دیا ہوا مال اس کے بندوں پر خرچ کرنا چاہیے. خاص طور سے ایسے بچے جو غربت کی حالت میں آنکھ کھولتے ہیں، غریبی کی حالت میں بہت ساری چیزوں سے جو ہے وہ محروم ہوتے ہیں، بہت ساری نگرانی، پیار و محبت، شفقت اور کھانے پینے کے بہت سارے امور سے جو ہیں محروم ہوتے ہیں. ان بچوں کی جو ہیں خبر گیری کرنی چاہیے، حسب طاقت، حسب ضرورت، جو ہیں گنجائش جتنی اللہ نے دی ہیں، تھوڑا ہی صحیح تعاون ہم ان کا کریں. اسی لیے دیکھیں، اسلام نے بہت سارے جو ہیں احکامات ہمیں دیے ہیں، خرچ کرنے کے سلسلے میں کافی ابھارا گیا ہے. ایک ایک بندہ جو ہیں، یہ بھی کہا گا اتقوا النار ولو بشق تمرہ، کھجور کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہی صحیح، اس کو خرچ کر کے اللہ کے راستے میں صدقہ کر کے کسی مسکین غریب بچوں کو یا غریب مردوں کو، عورتوں کو جو ہیں اس پر ان پر خرچ کرنا جہنم سے جو ہیں بچنے کا ذریعہ قرار دیا گیا. اور اسی طرح خرچ کرنے کی قرآن میں بہت ساری آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری خوشخبریاں سنائی. تو اسی لیے دیکھیں، اسلام نے جہاں فرض زکوٰۃ کا جو ہے نظام قائم کیا، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کیا فرمایا، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کی طرف بھیجا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، فَعَلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً مِنْ فِي أَمْوَالِهِمْ تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ فَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ وَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ. اس طرح کے الفاظ آئے ہیں کہ آپ ان کو بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر مال کی زکوٰۃ فرض کی ہے، جو ان کے مالداروں سے وصول کی جائے گی اور ان کے فقیروں پر تقسیم کی جائے گی. تو اس طرح اسلام نے بہترین اصول دیا ہے کہ مالدار حضرات جو ہے زکوٰۃ کی شکل میں، یہ بنیادی حق ہے غریبوں کا، یتیموں کا، بیواؤں کا، مسکینوں کا، محتاجوں کا، غربت زدہ جو ہے بچوں کا، ان کی تعلیم کا انتظام کیا جائے، ان پر خرچ کیا جائے، اور ان کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں جس سے آج بچے محروم ہیں. کتنے یتیم بچے ہیں خاص طور سے، کتنے غربت زدہ بچے ہمارے معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں. اور ہم یاد رکھیں، جن کو بھی اللہ نے مال دیا ہے، یہ مال ہمیں جو عطا ہو رہا ہے، دوسری روایت میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تمہارے کمزوروں کی وجہ سے یہ جو مال اللہ دے رہا ہے، تم میں سے جو ضعیف ہیں، کمزور ہیں، محتاج ہیں، ان کی وجہ سے اللہ تمہیں مال دے رہا ہے آزمانے کے لیے کہ کہاں تک تم اس مال کا صحیح استعمال کرتے اپنے اوپر اور دوسروں پر کہاں تک خرچ کرتے ہیں. تو اس کی یہ برکت ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم جہاں فرض زکوٰۃ ہمیں دینا ہے، وہیں پر ہم نفلی صدقات و خیرات سے جو ہے دوسروں کی مدد کریں، خاص طور سے جو غربت زدہ بچے ہوتے ہیں، ضعیف کمزور بچے ہیں، ان کی تعلیم کا مسئلہ ہے، ان کے لباس کا مسئلہ ہے، کھانے پینے کا مسئلہ ہے، اور دیگر ان کے رہنے سہنے کا، اور دیگر ان کے جو بنیادی ضروریات ہیں اس کو ہم پورا کرنے کی کوشش کریں. جہاں ہم رہتے ہیں، جس سوسائٹی میں، جس معاشرے میں، وہاں ہم کوشش کریں کہ وہاں کوئی اسلامی بیت المال قائم ہو، یا ہم انفرادی اعتبار سے کوشش کریں کہ ان لوگوں کی خبر گیری ہم کریں، ان کا جو ہے حسب استطاعت جو طاقت اللہ نے دی ہیں ان کا تعاون کریں، ان کی مدد کرنے کی پوری ہم کوشش کریں. اور شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، ادب المفرد، اسی طرح معجم کبیر طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے معجم الکبیر میں ذکر کیا، اور علامہ البانی
محمد ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جاع الی جنبه. کہ وہ مومن نہیں ہو سکتا, ایک مومن کبھی برداشت نہیں کر سکتا کہ وہ خود پیٹ بھر کر کھائے اور اس کا پڑوسی جو ہے بھوکا رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نفی کی ایمان کی وہ مومن نہیں, وہ مومن نہیں ہے جس کے اندر یہ ہمدردی نہ ہو, خیر خواہی نہ ہو, ایک دوسرے کے درد کو سمجھنے کا جذبہ نہ ہو. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے خاصوں سے اڑوس پڑوس میں رہنے والے جو بھی غربت زدہ بچے ہیں, یتیم ہیں, بیوہ ہیں, ان پر خرچ کریں اور کھانے پینے کی چیزیں ان کو بھیجنے کی کوشش, ہر سب ایسے جو طاقت اللہ نے دی ہیں ہم وہ خرچ کریں, دیں, اس سے برکت آئے گی اور بہت سارے خیرات برکات جو ہیں اس کا نزول ہوگا, اللہ کی رحمتیں ہم پر نازل ہوں گی. تو ہمیں یہ پوری کوشش کرنا چاہیے اس مال میں جہاں ہمارا بنیادی حق ہے, دیگر لوگوں کے حقوق بھی جو ہیں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین تعلیمات کے ذریعے اللہ نے اس پر ہمیں تنبیہ کی ہے. ہم ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان باتوں کو سمجھتے ہوئے عمل کرنے کی پوری کوشش کریں. اللہ سے دعا ہے کہ رب عز الجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو مال اللہ نے دیا ہے اس مال کا حق ادا کرنے کی, اس کو صحیح جگہ خرچ کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. خاص طور سے جو غریب ہیں, نادار ہیں, محتاج ہیں, غربت زدہ جو بچے ہیں, یتیم ہیں, بیوہ, اور جہاں جہاں اللہ نے خرچ کرنے کا حکم دیا اللہ تعالیٰ حسب استطاعت ہم میں سے ہر ایک کو اللہ کے راستے میں اللہ کا دیا ہوا مال خرچ کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے خرچ کرنے کو قبول فرمائے, بخیلی اور اسراف سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.